वेलकम टू अज़ीम एकेडमी गाइस। आज की इस वीडियो में हम लोग शाद अज़ीम आबादी की मशहूर गज़ल तमन्नाओं में उलझाया गया हूँ, खिलौने दे के बहलाया गया हूँ, पूरी गज़ल की मुकम्मल तशरीह आसान ज़बान में आसान शब्दों में हम लोग करने वाले हैं। गाइस, अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए गाइस, स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। गज़ल की तशरीह से पहले एक चीज़ समझ लेना ज़रूरी है कि ये जो पूरी गज़ल है उसका एक संदर्भ है, एक कॉन्टेक्स्ट है। उस कॉन्टेक्स्ट को हमें समझना ज़रूरी है। अगर उसको समझ लेंगे तो जो शेर की तशरीह है उसको समझने में हमें आसानी होगी। उसका कॉन्टेक्स्ट ये है कि ये जो पूरी गज़ल है वो 2 चीज़ों के बारे में कही गई है, एक दुनिया और दूसरी आखिरत के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तमन्नाओं में उलझाया गया हूँ, खिलौने दे के बहलाया गया हूँ। बहुत ही खूबसूरत गज़ल है। इसकी तशरीह कुछ इस तरह से है। शाद अज़ीमाबादी इस शेर में फरमाते हैं कि ये दुनिया भी अजीब जगह है, जहाँ मुझे ख्वाहिशात, आरज़ुओं और तमन्नाओं में इस तरह से उलझा दिया है, जिस तरह बच्चों को तरह तरह के खिलौने देकर बहला दिया जाता है। दुनिया का ये दस्तूर है, यहाँ इंसान मुख्तलिफ़ ख्वाहिशात की चाहत में अपनी ज़िंदगी गुजार देता है। एक ख्वाहिश पूरी नहीं होती है कि दूसरी ख्वाहिश आकर खड़ी हो जाती है, लेकिन वो सारी ख्वाहिशें कभी पूरी हो नहीं पाती है। ये इस शेर का मतलब है। यहाँ पे जो तमन्ना है, तमन्नाओं में तमन्ना को इंसान की जो तमन्ना है, इंसान की जो ख्वाहिश है, इंसान की जो आरज़ू है, उसको बच्चों के खिलौने से तशबीह दिया है इस शेर में। आगे देखते हैं। हूँ इस कोचे के हर ज़र्रे से आगाह, इधर से मुद्दतों आया गया हूँ। कूचे का मतलब होता है गली, आगाह वाकिफ़ होना, इल्म रखना। इस शेर का मतलब क्या है? अगर हम इस लफ्ज़ी माना के एतबार से तशरीह करेंगे तो इस शेर का कुछ अलग मतलब निकलेगा, लेकिन हम एक दूसरे से जोड़ते हुए गज़ल की जो कॉन्टेक्स्ट है, उसका जो संदर्भ है, उस हिसाब से हमें तशरीह करनी है। तो इसका मतलब ये होगा, शायर यहाँ पे कहना चाहते हैं कि इस दुनिया के हर गली से, इस दुनिया के बारे में हम वाकिफ़ हैं, यहाँ के हर ज़र्रे से, हर गली से आगाह हैं। चूँकि हम इस दुनिया में रहते हैं तो इस दुनिया के बारे में जानते हैं। और इधर से मुद्दतों आया गया हूँ, यहाँ हमारे आबा व अजदाद का आना जाना, आबा व अजदाद का रिसर्च, आबा व अजदाद का इल्म और हमारा इल्म है, जिसकी वजह से हम इस दुनिया के बारे में वाक़फ़ियत रखते हैं, इस दुनिया के बारे में हम जानते हैं। ये इस शेर का मतलब है। आगे है, नहीं उठते कदम क्यों जानिबे देर, किसी मस्जिद में बहकाया गया हूँ। जानिबे देर का मतलब होता है मंदिर, बुत खाना। तो इसका मतलब क्या होगा? इस शेर का मतलब है, शायर यहाँ पे फरमाते हैं कि हर इबादत खाना का सम्मान होना चाहिए, इज्जत होनी चाहिए, कद्र करना चाहिए, और यही इस्लाम हुक्म देता है। अगर कोई इंसान किसी इबादत खाना के बारे में बुरा सोचता है या गलत सोचता है या उसकी इज्जत नहीं करता है, तो समझो कि उसको किसी ने बहकाया है। ये इसका मतलब है। आगे है, दिले मुस्तर से पूछ ए रौनक़े बज़्म, मैं खुद आया नहीं लाया गया हूँ। दिले मुस्तर, बेकरार दिल, बेचैन दिल, रौनक़े बज़्म। रौनक़े बज़्म का मतलब होता है जो महफ़िल का सदर होते हैं, जो चीफ़ होते हैं, उसको रौनक़े बज़्म कहा जाता है। तो यहाँ रौनक़े बज़्म से मुराद दुनिया होगा। शायर यहाँ पे कहना चाहते हैं कि हम दुनिया में खुद आए नहीं हैं। इस दुनिया से पूछो, यहाँ की चमक दबक, यहाँ की जो ख्वाहिशात हैं, उनसे पूछो कि हम तो खुद आए नहीं हैं। यहाँ तो हमें लाया गया है और हम यहाँ से खुद जाएंगे भी नहीं, बल्कि
ہماری روح کو قبض کرنے کے لیے فرشتے آئیں گے، اس کے بعد ہم اس دنیا سے جائیں گے۔ یہ اس کا مطلب ہے۔ آگے ہے، سویرا ہے بہت اے شور محشر، ابھی بیکار اٹھوایا گیا ہوں۔ اس شعر کا مطلب ہے، یہاں پہ شاعر فرماتے ہیں کہ قیامت آئے گی، میدان محشر قائم ہوگا، اس کے لیے تو وقت لگے گا، ایک لمبا سمے ہے، لمبا وقت ہے، ابھی سے ہم کیوں پریشان ہیں کہ قیامت آئے گی، حشر کا میدان ہوگا، ہم سب اٹھائے جائے، قبر سے اٹھائے جائیں گے، اس کے لیے ہمیں تیاری کرنی ہے، ابھی سے ہم کیوں پریشان ہیں؟ جو ہمیں ابھی وقت ملا ہے، اسی وقت میں خوش رہو، جیو، عیش کرو۔ یہ شاعر یہاں پہ کہنا چاہتے ہیں۔ اگلا مصرع ہے، ستایا آ کے پہروں آرزو نے، جو دم بھر آپ میں پایا گیا ہوں۔ پہروں دیر تک، آرزو تو جانتے ہی ہیں، دم بھر، پل بھر۔ یہاں پہ شاعر یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہم تھوڑا سا آرام اور سکون کے ساتھ جینا چاہتے ہیں، تھوڑا آرام سے رہنا چاہتے ہیں، لیکن دنیا کی یہ جو خواہشات ہیں، جو آرزو ہے، تمنا ہے، وہ ہمیں سکون سے رہنے نہیں دیتی ہے، چین سے جینے نہیں دیتی ہے۔ تھوڑا سا سکون چاہتا ہوں، لیکن ایک تمنا، ایک آرزو ہمارے پاس آ کے کھڑی ہو جاتی ہے، تو ہم سکون سے رہ نہیں پاتے ہیں۔ یہ اس شعر کا مطلب ہے۔ آگے ہے، نہ نہ تھا میں معتقد اعجاز میں کا، بڑی مشکل سے منوایا گیا ہوں۔ معتقد، اعتقاد رکھنا، اعجاز معجزے کا مطلب ہو، معجزہ ہے اس کا معنی، اور میں کا مطلب ہوتا ہے شراب۔ تو یہاں پہ شاعر کیا کہنا چاہتے ہیں؟ شاعر یہاں پہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ میں اس بات کا قائل نہیں ہوں کہ شراب میں کوئی تاثیر ہے۔ تو یہاں شراب، وہ بوتل والی شراب مراد نہیں ہے، لفظی معنی یہاں پہ مراد نہیں ہے۔ اگر لفظی معنی کے اعتبار سے ہم پورے اشعار کو سمجھیں گے تو سب کا میننگ بالکل ادھورا ہو جائے گا، کسی بھی مصرع اور کسی بھی شعر کا مطلب ہم سمجھ نہیں پائیں گے۔ کانٹیکسٹ کے اعتبار سے ہمیں سمجھنا ہے کہ شاعر نے اس شعر کو کس کانٹیکسٹ میں، کس تناظر میں کہا ہے۔ تو میں کا مطلب یہاں پہ آرزو، خواہشات، وہ دنیا کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ نہ تھا میں معتقد اعجاز میں کا، یعنی یہ جو دنیا کی خواہشات ہیں، آرزو ہے، تمنا ہے، میں اس بات کا قائل نہیں تھا کہ اس میں اتنی تاثیر ہوگی، یہ اتنا مؤثر ہوگا، یہ انسانوں کو اتنا امپریس کرے گا۔ بڑی مشکل سے منوایا گیا ہوں، لیکن پھر بھی کھلونے کی طرح، جیسے بچوں کو کھلونے دے دیا جاتا ہے، اسی طرح سے ان خواہشات، ان آرزوؤں اور تمناؤں کے ذریعہ ہمیں منایا گیا ہے۔ یہ اس کا مطلب ہے۔ اگلا شعر ہے، لحد میں کیوں نہ جاؤں منہ چھپا کر، بھری محفل سے اٹھوایا گیا ہوں۔ لحد قبر کو کہتے ہیں۔ تو اس شعر کا مطلب ہے کہ شاعر یہاں پہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ لحد میں کیوں نہ جاؤں منہ چھپا کر، بھری محفل سے اٹھوایا گیا ہوں۔ جب انسان مر جاتا ہے تو ان کو بھری محفل سے ہی اٹھوایا جاتا ہے، بھری محفل سے اٹھایا جاتا ہے، اور کیا کرتے ہیں، کفن سے اس کو ہم ڈھک دیتے ہیں، ان کے چہرے کو ڈھک دیتے ہیں۔ تو وہی کہنا چاہتے ہیں کہ لحد میں کیوں نہ جاؤں منہ چھپا کر، بھری محفل سے اٹھوایا گیا ہوں۔ اس شعر میں شاعر نے بھری محفل سے اٹھوائے جانے کو کفن میں شرمندگی کے مارے منہ چھپانے سے تعبیر کیا ہے۔ یہ اس کا مطلب ہے۔ عدم میں کیوں نہ جاؤں منہ چھپائے، بھری محفل سے اٹھوایا گیا ہوں۔ عدم، جس کا کوئی وجود نہ ہو، قبر میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے۔ تو دونوں شعر کا مطلب ایک ہی ہے، اس لیے ہم اس کو نہیں دیکھیں گے۔ کجا میں اور کجا اے شاد دنیا، کہاں سے کس جگہ لایا گیا ہوں۔ کجا کا مطلب ہوتا ہے کہاں۔ تو یہاں پہ شاعر یہ کہنا چاہتے ہیں، کجا میں اور کجا اے شاد دنیا، یہاں پہ شاعر جنت کا تذکرہ کہہ رہے ہیں۔ جیسا کہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ اس کا دو ہی کانٹیکسٹ ہے، ایک دنیا اور دوسری آخرت۔ یہاں پہ جنت کا شاعر ذکر کر رہے ہیں کہ کہاں ہمارے آبا
حضرت آدم علیہ السلام جنت میں تھے، کتنے پرسکون جگہ میں تھے، لیکن ہم کس دنیا میں آ گئے ہیں، ہمیں کہاں بھیج دیا گیا ہے، ہمیں کہاں لے آیا گیا ہے، جہاں خواہشات اور تمناؤں سے بالکل پر ہے، ظلم و ستم کا دنیا ہے، ایسی دنیا میں ہمیں لایا گیا ہے۔ یہ اس شعر کا مطلب ہے۔ گائز اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہو تو پلیز آپ دوستوں کو شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور آگے شیئر بھی کریں۔ تھینک یو۔